بھارت پاکستان کے خلاف واویلا کر رہا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بھارت کا اس طرح کی دھمکیاں دینا، واویلا کرنا کس حد تک درست ہے؟ اور پھر دوسری طرف سے پاکستان کو اس پر کیا موقف اپنانا چاہیے، اور عالمی دنیا اس پر پاکستان کے ساتھ کیا تعاون کر سکتی ہے؟ دیکھیے، جہاں تک بھارت کا تعلق ہے، اس کا ایٹیچیوڈ تو یہ ہے کہ ہم نے چونکہ کہہ دیا، لہذا آپ جس کا نام ہم لے رہے ہیں ان کو پھانسی لگا دیں، تو یہ طریقہ کار تو ہو نہیں سکتا. پاکستان جب تک کوئی شواہد نہ ہو، ثبوت نہ ہو، تو پاکستان تو کسی کو ہاتھ نہیں لگائے گا، اور نہ ہی میں کسی کو بے گناہ کسی کو گناہ گار سمجھنا چاہیے ایسے حالات میں جب تک کہ ثبوت نہ دیا جائے. اصل چیز یہ ہے کہ بھارت کے اپنے مقاصد ہیں. ایک تو ان کا الیکشن ہے جس کی وجہ سے مودی نے اپنی پبلک میں بہت زیادہ واویلا مچا کے ایک ہائپ کریٹ کی ہے، اور اس سے اس کو یہ فائدہ کہ سارے ہندو ووٹ کم از کم 100% اس کے ساتھ شامل ہو گیا، اور وہ الیکشن جیتنے کا اس نے بڑی حد تک انتظام کر لیا. لیکن پاکستان کے خلاف جب تک جو کچھ وہ کر رہے ہیں، اس میں بنیادی طور پہ ان کی اپنی فارن پالیسی ہے جس کے تین آبجیکٹیوز ہیں. ایک تو یہ کہ انہوں نے کشمیر میں جو کچھ ہے اس کو دہشت گردی ڈکلیئر کرنا ہے، اور وہ بھی کہ پاکستان وہاں کروا رہا ہے، وہ آزادی کی جنگ نہیں ہے یا آزادی کی جدوجہد نہیں ہے، بلکہ ٹیررزم، اور وہ پاکستان کروا رہا ہے. لہذا اس سے مودی صاحب کو کھلی چھٹی مل جائے گی کہ پہلے تو پیلٹ گن تھی، اس پہ بھی اعتراض تھا، اور لوگ کہہ رہے تھے، اقوام متحدہ کہہ رہی تھی کہ جی اس میں ہیومن رائٹ وائلیشنز ہو نہیں ہیں. اب ٹیررزم کی جنگ کے معاملے میں ان کو کھلی چھوٹ ہوگی کہ جیسے بھی ہتھیار استعمال کرنا چاہیں کریں، تو پھر بھی استعمال کر سکتے ہیں. پھر یہ ہے کہ پاکستان کو ڈپلومیٹیکلی آئسولیٹ کرنا یا پاکستان کو ٹیررسٹ سٹیٹ ڈکلیئر کرنا، اور اس کی آڑ میں کبھی بھی کشمیر کے موضوع پہ بات چیت نہ کرنا، یہ وہ اہداف ہیں، یہ وہ ان کے آبجیکٹیوز ہیں جو وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے کوئی نہ کوئی واقعہ کروا دیتے ہیں. اگر واقعہ نہ کروائیں اور کوئی ہو جائے تو اس کے اوپر پوری طرح فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں. تو ان حالات میں جو صورتحال بھارت نے پیدا کر دی ہے، اس میں تو امن کو شدید خطرہ ہے. جو چیزیں دیکھ رہے ہیں ہم، وہ لازمن ہمیں جنگ کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اس میں اگر بھارت یہ کہے کہ جی چھوٹا موٹا کو ہم اس میں سرجیکل اسٹرائک ٹائپ کو ڈرامہ کر لیں یا کوئی اور اس طرح کا، تو وہ تو خیر ڈرامے کو تو آدمی اگنور کر سکتا ہے، لیکن اگر انہوں نے فزیکلی کوئی ایکشن کیا تو لازمن جیسے ہمارے وزیر اعظم نے بتایا ہے، اس کا فوراً جواب جائے گا، اور وہ چیز پھر بڑھ بھی سکتی ہے.